دیگر علماء حضرات کے ساتھ مل کر آج مرکزی جامعہ مسجد راجوری کے خطیب غلام رسول صاحب کی طرف سے ایک پریس کانفرنس سے خطاب کیا گیا، جس دوران انہوں نے یہ جانکاری دی کہ آگامی کل یعنی کہ 12 مارچ کے دن راجوری میں رمضان کے پاک مہینے کا پہلا روزہ رکھا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام مسلمانان ضلع رجوری کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج 11 تاریخ مغرب کے وقت شہر اور مضافات کے مسلمانوں نے اپنے آنکھوں سے رمضان مبارک کا چاند دیکھا ہے اور گواہی دی ہے، جس پر میں آپ تمام حضرات کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ 1445 ہجری ماہ رمضان مبارک کی مبارکباد قبول ہو، اور آپ حضرات 8 عشاء کی نماز کے ساتھ تراویح کی نماز شروع کر لیں۔ کل 12 مارچ رمضان مبارک کی 1 تاریخ ہوگی، روزہ رکھیں، اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ میں تمام بزرگان دین، نوجوانوں سے، بزرگوں سے، عزیزوں سے اور خواتین اسلام سے عرض کرتا ہوں کہ آپ نماز ادا کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، اپنے اہل و عیال کے لیے، امت مسلمہ کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے خطے کے لیے خیر سگالی کی دعا کریں، اور اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نمازی بنائے، تاریخ قرآن بنائے، اسلام کا بول بالا ہو، اور جہاں جہاں لوگ بیمار ہیں اللہ تعالی انہیں شفا عطا فرمائے، اور جہاں جہاں لوگ پریشان حال ہیں اللہ تعالی ان کی پریشانی دور فرمائے، اور ایسے موقع میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی بے اولادوں کو اولاد نرینہ عطا فرمائے، اور بے روزگاروں کو اللہ تعالی روزگار عطا فرمائے، اور بے نمازیوں کو نمازی بنائے، اور اللہ تعالی ہمیں اسلام پر، آئین اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ تمام حضرات کو یہ رمضان مبارک مبارک۔